والصلاة والسلام على سيد الخاتم إلى محاسن الأفعال وعلى آله وصحبه المضاد إلى صفات الأعمال. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الأعمال بالنيات. وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم في موضع آخر: إن الله لا ينظر صوركم وأعمالكم بل ينظر نياتكم. صدق الله، صدق مولانا العظيم. حضرات محترم، اذان ظہر کی اگر 1 بجے ہوتی ہے تو 7 سے 8 منٹ باقی ہے، اور اسی درمیان میں سلام و دعا بھی ہے اور پھر ظہر کی نماز. میں روٹی حلال کر لوں اس لیے 2-4 جی لگا کر ایک مرتبہ کرتے پاک اللہم صلی اللہ سیدنا و نبینا و مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کرم ہم بعید فیلم و رحمت و حکم و بارک و سلیم صلی اللہ علیہ وسلم دائمتا فی دلالی ملک اللہ علیہ وسلم. ہمارے مراجع طریقت جناب حافظ شرف الدین استخیر اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے خدمت میں علم میں عمر میں برکت عطا فرمائے، آمین. فقیر طبیعت، متوکل اور قانع. ان کے شاعر حضرت الحاج الحافظ سید شاہ اطہر الدین نوری استقی مدت رحمت اللہ تعالیٰ تادیر ہمارے اوپر سلامت رکھے، جس مہاد پر جس بندے اس بندے کو لگا دیا اور وہ بغیر کسی بدل خدمت وغیرہ کی پرواہ کیے ہوئے یہ بندہ وہاں کام کرتا تھا، اور ایسے ہی موقعوں کے لیے یہ ہے کہ جو اپنی خدمت کو ایمانداری سے ادا کرتا ہے وہ محروم نہیں کیا جاتا ہے. میں حج عمرہ طواف حجر اسود زمزم نہیں بولوں گا، انہی چیزوں کا اعادہ حضور سلطان المحققین مخدوم جہاں شاعر شرف الدین احمد یحییٰ منیری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ بندے کو، بندے کی شان یہ ہے کہ اسے اپنی بندگی کرنے سے فکر اور غرض رکھنی چاہیے، آقا کی طرف سے، مالک کی طرف سے، مولا کی طرف سے کیا مل رہا ہے اس پہ نظر نہیں ہونی چاہیے، اور اگر کسی ایک دن بھی کوئی ایک خدمت قبول ہو گئی تو ساری زندگی کی خدمت کا بدل بدل کے ساتھ آیا ہے. اور میرے دوست
جو بندہ اپنے کام میں سچا ہوتا ہے، لگن کے ساتھ کرتا ہے، ایمانداری کے ساتھ کرتا ہے، ایک نہ ایک دن مالک کی نظر عنایت پر پڑ ہی جاتی ہے اور انعام ہو جاتا ہے۔ اس کا مختصر کیوں سنو کہ خلیفہ ہارون رشید نے ایک مرتبہ اپنی پوری رعایا کا اعلان کر دیا کہ آج خزانے کا منہ کھول دیا گیا ہے، جسے جو چاہیے جتنا چاہیے اٹھا کر لے، سب لوٹنے میں لگے ہوئے تھے، لینے میں لگے ہوئے تھے، لیکن ایک باندھی تھی، ایک نوکرانی جس کو کہہ لو اپنی زبان میں، وہ ترچھی نگاہ سے بھی اس نے معلومتہ کی طرف نہیں دیکھا، کنکھی سے جس کو کہتے ہیں کنکھی سے بھی نہیں دیکھا، اور وہ پنکھا چل رہی تھی، پیچھے کھڑے ہو کر کے پنکھا چل رہی تھی، ہارون رشید نے پلٹ کر کے اس کی طرف دیکھا اور کہا کہ سب لیتے ہیں تو نہیں لیں گے کیا؟ سب لے گی لے رہے ہیں، لوٹ رہے ہیں، لے جا رہے ہیں، تجھے کچھ نہیں چاہیے؟ اس نے جواب دیا کہ بادشاہ تو جو دینا چاہ رہا ہے اس کی مجھے حاجت نہیں ہے، اور جو مجھے چاہیے وہ تو دے گا کیا؟ کہا آج جو مانگے گا اسے دیا، بول تجھے کیا چاہیے؟ اس نے کہا کہ بادشاہ سچ کہتے ہو؟ کہا ہاں سچ کہتے ہیں۔ کہا یقین نہیں آتا کہ میرا مطالبہ پورا کیا جائے؟ اس نے کہا آج میں پورا یقین دلاتا ہوں تجھ کو کہ تیرا مطالبہ پورا کیا جائے۔ اطمینان ہو جانے کے بعد وہ آہستہ سے بڑھی آ گئی اور خلیفہ ہارون رشید کے پیٹ پہ آ گئی۔ خلیفہ ہارون رشید کی پیٹھ پہ اس نے چپو، اتنے ہی سن لو تو کافی ہے۔ خلیفہ ہارون رشید کی پیٹھ پر اس نے پڑھ کر کے ہاتھ رکھ دیا۔ آپ کہہ سکتے ہو، سوچ سکتے ہو، سوچنے کی آزادی ہے، ویسے بھی بھارت میں بہت سی چیز کی آزادی ہے، جو لوگ آزاد سن کر کے جا رہے ہیں کہ اطلاع کی یاد ہے کہ ہم لوگ بھی نماز پڑھ رہے ہیں اور انشاءاللہ جماعت سے پڑھیں۔ تو آپ سوچ سکتے ہو کہ اس عورت کو خلیفہ ہارون رشید سے عشق ہو، محبت ہو، جو آزادی ہے۔ لیکن ایک اور بات میں بتاتا ہوں، وہ سوچو، اس نے دیکھا کہ خزانے کا کتنا ہی قیمتی ہیرا ہوتا ہے، وہ تھوڑا ہوتا ہے، وہ کم ہوگا ایک نہ ایک مدت، وہ مختصر ہے، لیکن اگر بادشاہ میرا ہو جائے گا تو خزانہ میرا ہو جائے گا، بادشاہ میرا ہو جائے گا تخت میرا ہو جائے گا، بادشاہ میرا ہو جائے گا تو ریاست میری ہو جائے گی، بادشاہ ہو جائے گا تو لشکر و سپاہ سب میرے، ہر ایک
ہم کم عقل لوگ اسباب دنیا کے پیچھے بھاگتے ہیں اور دنیا کی چیزوں کی طرف کے لیے پریشان حال رہتے ہیں، لیکن جو اس راز کو پا لیتا ہے کہ اللہ ہو جائے گا اس کا تو زمین کا سارا اور ساری چیزوں کو چھوڑ دو، وہ اللہ کا راز ہے۔ اور جب اللہ کی رضا کے پیچھے لگا رہے گا تو وہ تو اتنا مہربان ہے کہ تو دوست آ رہا کجا کنی محروم کے بعد بنا نظر تھا، وہ تو وہ ہے اپنے دوستوں کو، اپنے جانے ساروں کو، اپنے ماننے والوں کو کم محروم کرتا ہے، وہ تو دشمنوں کو بھی اس کی نافرمانی کرنے والے۔ آج حافظ شیخ الدین صاحب کو سعادت حاصل ہونے جا رہی ہے وہ اسی خدمت دین کا بدلہ ہے۔ اگر دنیا کمانے کے چکر میں یہ بندہ رہتا ہوں تو شاید یہ سعادت ابھی نہ لگتا، کیا یہ کر رہا ہے تو تو اس کو نپٹا لے، لیکن یہ بندہ خدمت دین میں لگا رہا اور متوکل ہو کر کے لگا رہا تو سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ سے کرم کا فیصلہ آیا، کرم کا فیصلہ آیا۔ یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے، یہ بڑے نصیب کی بات، جسے چاہا اپنا بنا لیا، جسے چاہا در پہ بلا لیا، بڑے کرم کے فیصلے، بڑے نصیب، یہ بڑی سعادت۔ اب ایک بات، دو بات چھوٹی چھوٹی اور عرض کر کے ختم کرتا ہوں۔ ایک بات، حج و عمرہ کرنا آج کے لیے میں آسان تھا، دو تین وجہ سے، پیسے کی وجہ سے کی فراوانی آج کل آسان تھا، لیکن اس کی سعادت کو بچا رکھنا یہ بڑی، یہ بڑی بات۔ ہمارے ایک حج کو گئے اور اس کے بعد وہاں سے جب واپس آئے تو بات چیت ہو رہی تھی، اس کے بعد انہوں نے کہا کہ میاں حج کرنا آسان ہے لیکن حج کی جو برکات ملی ہے اسے بچا کر کے رکھنا یہ بڑا مشکل ہے، تو یہ دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو برکتیں دی ہیں اس در پہ بلا کر کے گناہوں سے ستھرا کیا ہے اس کی ستھرگی کو برقرار، پھر ہم دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ ہم میں سے جسے بھی۔ اور ایک بات، اسلام تمام ارکان نیت کا کرتا، کس نے کتنا خرچہ کیا، کتنی بار حج کیا، اس کا کوئی اعتبار نہیں، بلکہ اس کا اعتبار ہے کہ کیسا تھا، محض ضرور کے حساب سے کیا، محض تحریر اور یا پھر اس در کے بلاوے پر دل پیچھا جا رہا ہے، آنکھیں بہی جا رہی ہیں، دل کھینچا جا رہا ہے، اگر اس کیفیت کے ساتھ اگر حج عمرہ کیا یہ آخر، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نہ تمہاری شکل و صورت کو دیکھتا ہے، نہ تمہارے اعمال کو دیکھتا ہے کہ کیا کرتا ہے، بلکہ کیا ہے، کیسا دل لے کر کے آیا ہے، کیسا دل لے کر کے آیا ہے، تمہارے دل کو دیکھتا ہے، تمہاری فطرت کو دیکھتا ہے کہ تم کس نیت کے ساتھ آئے ہو۔ اس لیے آدمی کو ہر عمل خیر سے پہلے اپنی نیت اور اپنا ارادہ محض صرف اور صرف اللہ اور اس کی رضا کے راہ پہ لگانا ہے۔ آخری بات، کوئی بھی انسان آج تنازع میں کتنوں متقی پرہیزگار ہے، گناہ سے بالکل معاف یا اس سے اس کی ذات کسی کو کوئی تکلیف نہیں پہنچی، ایسا نہیں، لہذا رسمی نہیں بلکہ حج عمرہ کی
سفر سے قبل اپنے بھائیوں کو، اپنے رشتے داروں کو، اپنے پڑوسیوں کو، اپنے عزیزوں کو پوری طریقے سے راضی کر کے جانا چاہیے اور معاف کروا کے جانا چاہیے. اور جو لوگ کسی کا کسی سے کچھ حق رہ گیا ہو اور وہ اگر آپ کے پاس معافی کا طالب ہو کر کے، عذر خواہ ہو کر کے آپ کے سامنے جاتا ہے، تو آپ کے اوپر واجب بنتا ہے کہ آپ اسے معاف کریں. اس لیے کہ اللہ اور رسول کے نزدیک سب سے زیادہ اہم اللہ کے بندوں کی کہ حقوق کی بحالی، حقوق کی بحالی اور حضور سلطان مخدوم جہاں شیخ شرف الدین عہد یحییٰ منیری فرماتے ہیں کہ اللہ کے تک رسائی کے ہزارہا دروازے ہیں، ہر ذروں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے جلوے بستے ہیں اور اس ان ذروں سے اللہ تک رسائی حاصل کی جا سکتا ہے. لیکن سب سے قریب تر راستہ، سب سے سہل حضور راستہ تو خلق خدا کی خدمت ہے اور خلق خدا کو راضی. کسی کی دل آزاری آپ کی ذات سے نہ ہو یہ کوشش ہونی چاہیے. حضرت موسیٰ کلیم اللہ نے عرض کیا، پروردگار تجھے کہاں ڈھونڈوں؟ کہا قلب حزین میں ڈھونڈو، ٹوٹے ہوئے دلوں میں. تو کہا مجھ سے زیادہ ٹوٹا ہوا دل کس کا ہوا؟ تو کہا پھر اپنے ہی دل میں ڈھونڈو. یہ کیا ہے؟ تو کسی بندے کا نہ خدا کو حقیق نہیں جاننا چاہیے اور ہر ایک کو، ہر ایک کو یکساں مقام، یکساں تعظیم، یکساں احترام دینا چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سبوں کو عمل سلیم عطا فرمائے، طریقت پر جس خدمت خلق نیز و تصویر و دلق و غلق کا نیز. طریقت جو نام ہے، خدمت خلق کا نام ہے، جبے کا نہ امامے کا نام ہے اور نہ لمبی ڈیڑھ گز کی تصویر کا نام ہے. خدمت خلق جو بندہ کرتا ہوا دکھے وہ سمجھو حقیقت میں طریقت کی راہ پر گامزن ہے، صوفی. اور الحمدللہ ہمارا خدمت خلق کا نام ہے. یہی وجہ ہے کہ یہ عمرے میں اکیلے بھی جا سکتا تھا لیکن تھا میرے مبارک بات ہے کہ اپنے ساتھ اس نے 25 سال ہو کہ یہ صحابت اکیلے میں نہیں سے ملا ہے اور یہ برکت صرف میں نے تنا دوں گا بلکہ اس برکت میں اور بھی شامل ہو جائے میری وجہ سے کچھ اور لوگوں کو رہنمائی. یہ طریقہ کار اس بندے کا مجھے پسند ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے سفر کو قبول فرمائے اور اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنے خزانے رحمت سے اس کی مرادیں بھر دیں، اس کے دامن کو بھر دیں مالا مال. اللہ تعالیٰ ہم سبوں کو برکت عطا فرمائے. اس وقت آخر اپنے بھائی سے کہ جہاں اپنے لیے دعا کرنا، اپنے اہل عیال ہم غریبوں کے لیے بھی دعا کرنا، ہم لوگوں کے لیے بھی یہ کرنا. 5 منٹ رکو تم، ہم لوگ سب آ رہے ہیں، اس کے بعد جماعت ہوگی. سب پہ نماز اتری ہے تمہارے اوپر صرف نہیں. 5-7 منٹ رکو، آ رہے ہیں ہم لوگ، کھڑے ہو جاؤ.